بسم اللہ الرحمن الرحیم، شاہد تابش بات کر رہا ہوں جی، او شریف ڈسٹرکٹ بہاولپور سے. قاسم صاحب سمن آباد والے لاہور، میں نے آپ کی باتیں سنی ہیں بھائی جان. آپ بس کر دیں یار، قاسم صاحب بس کر دیں یار. ایک تو مجھے قاسم صاحب آپ کی سمجھ نہیں آ رہی، دوسرا وہ آپ کے وہ شمع آفس کوئی ہے کوئی لاہور میں، ان کی سمجھ نہیں آ رہی. وہ تو بڑے دعوے کیا کرتے تھے، آ جائیں جی ہم روٹیشن کے پیسے دیں گے جی، ہم یہ کریں. ایک ٹکا نہیں ملا کسی کو، ایک ٹکا بھائی جان. ایک حد ہوگی ہے یار، قاسم صاحب ایسا نہ کریں آپ. ساری دعائیں ہم کریں، سارا برداشت ہم کریں، ساری زندگی پازیٹو ہم رہے، ہمیں تو ایک ٹکا نہیں ملا آج تک. باقی ایک صاحب ہیں اوپر، پتہ نہیں وہ کیا ہے، وہ جی ایف آئی اے یہ کر دے گا، ایف آئی اے یہ کر دے گا، وہ کر دے گا، جو کرے گا قانون کے مطابق کرے گا، کرے. سورس انکم پوچھتے ہیں وہ پوچھے، ہم بتائیں گے. اللہ معاف کرے، ہم کچھ چور ہیں؟ کمال کر رہے ہیں قاسم صاحب آپ. کبھی کوئی ڈراتا ہے جناب ایف آئی اے یہ کر دے گی، وہ کبھی ایف آئی اے کیا کرے گی؟ ایف آئی اے بندے کھاتی ہے. وہ ہمارے ملک کا ایک ادارہ ہے، وہ ہمارا ادارہ ہے، وہ میرا ادارہ ہے، ہم سب کا ادارہ ہے. وہ قانون کے مطابق جو کاروائی ہوگی، اگر ہمارا قصور بھی بنتا ہے تو ہمیں بھی سزا دیں، ہم بھی جیل جانے کو تیار ہیں. یہ بات نہیں ہے. باقی یہ پتہ ہے ایک ٹکا آج تک کسی کو نہیں ملا. روٹیشنیں کروائیں، روٹیشنیں کروائیں جی، روٹیشنیں ہوگی، یہ ہو گیا. وہ ڈائریکٹر صاحب وہ دیکھیں، وہ پاگل کا بچہ ڈائریکٹر، وہ ساگر چودھری الو کا پٹھا، وہ دیکھو وہ بھنگڑے ڈال رہے ہیں، کبھی سرگودا میں، کبھی فیصل آباد میں، کبھی کہاں کبھی کہاں. کمال ہے یار. اب ڈائریکٹر بھی بھاگ گئے، اب جی ایم صاحب جو ہے نا وہ بھی سائڈ پہ ہو گئے ہیں. تو کب تک صبر کریں بھائی جان؟ ایک ٹکا نہیں ملا کسی کو، ایک ٹکا، ایک دھیلا نہیں ملا کسی کو. آپ کہتے ہیں پازیٹو رہے ہیں، پازیٹو رہے ہیں، پازیٹو تو مکالا مال کے پازیٹو تو ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور کیا کر رہے ہیں آپ؟ ایک روپیہ ایک ٹکا نہیں ملا کسی کو یار. ابھی آپ کہتے ہو پازیٹو رہو اور یہ روٹیشن کرو، یہ کرو، وہ کرو. وہ روٹیشن کر کے آپ ہماری گانٹ میں دے دیں آپ، وہی جو سلپ ہے نا وہ ہماری گانٹ میں آپ دبا دیں آپ، جان چھوٹے. ہر وقت کہتے ہو پازیٹو پازیٹو پازیٹو، بہن چوتھ کو کچھ دیں گے صحیح یا صرف پازیٹو رہ جائیں؟ بڑے افسوس کی بات ہے آپ سب کے لیے یار. حق کی بات کوئی نہیں کرتا، سارے بےغیرت خاموش ہو کر پازیٹو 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 کی بات کر رہے ہیں. قاسم صاحب آپ کو بڑا شوق ہے آفس چلانے کا، 22,000 یا 25,000 آپ گنتے ہیں، لائیں ہمیں، ہمیں پیسے سارے نہ دیں، ہمیں پروفٹ ہو سے. بڑی باتیں کرنے والے قاسم صاحب آپ آ گئے ہیں، بڑے افسوس کی بات ہے آپ کے لیے. آئندہ تمیز سے بات کیجئے گا. پازیٹو پازیٹو پازیٹو، کیا پازیٹو رہے؟ ہم برباد ہو گئے، ہمیں ایک روپیہ ایک ٹکا نہیں ملا. جن بغیر تو نے پیسے کھائے ہیں ایم این ایم میں، جن کتے بغیر حرام زاد نے پیسے کھائے ہیں، وہ پیسے دینا، وہ پیسے نکالیں. ہم نے ہمیں تو ایک روپیہ ایک ٹکا نہیں ملا آج تک ہمیں، اور ہمیں کہتے ہیں پازیٹو رہے ہیں. جناب کیسے پازیٹو رہے ہیں بھائی؟ جس ٹائم ہم نے ہاتھ ڈالا نا، تو یاد رکھیے گا قاسم صاحب اور وہ جو صاحب بتا رہے تھے ایف آئی اے والے اٹھا لیں گے، جو سورس آف انکم، جب سورس آف انکم پوچھیں گے تو ہم بتائیں گے کہ ہم چور نہیں ہیں، ڈاکو نہیں ہیں، سمگلر نہیں ہیں، ہم عزت دار لوگ ہیں، شریف لوگ ہیں. ہم ان کو اب سورس آف انکم اپنی بتائیں گے کہ جی ایم صاحب یا جو بھی ہیں جو ہم ان کو بتائیں گے. آپ مہربانی کریں، آپ کو زیادہ غیرت ہے قاسم صاحب؟ یہ وہ شمع آفس والے اگر میری بات سن رہے ہو، اور میری گزارش ہے تمام دوستوں کے جو دوسرے گروپوں میں ایڈ ہیں، یہ میرا میسج میں گزارش کر رہا ہوں، میں التجا کرتا ہوں سارے دوستوں کے، تمام گروپ جو فیصلہ آباد والا ہے یا وہ کیا کہتے ہیں سرگودا والا ہے، لاہور، سب گروپ میں یہ میرا میسج شیئر کر دیں. تھینک یو. اب شرم کریں یار، ابھی ہمیں کہہ رہے ہیں صبر کرو یار، پوزیٹو رہو. یہ جو یہ بات کرتا ہے اس کو ڈھونڈ کے مر جانا چاہیے.